صدر مملکت عارف علوی کی عہدہ سنبھالنے پر پہلی بار لاہور آمد گورنر پنجاب اور وزیر اعلیٰ سمیت کوئی اہم شخصیت صدر کے استقبال کے لیے نہ پہنچی صدر کو ایئرپورٹ سے لانے کے لیے 32 گاڑیاں پہنچیں صدر مملکت عارف علوی اضافی پروٹوکول پر برہم پروٹوکول کم اور مناسب سیکیورٹی ہو لوگوں کو مشکلات سے بچانے کے لیے کم پروٹوکول کی ہمیشہ کوشش کی عارف علوی کا ٹویٹ صدر مملکت سے گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور اور وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کی ملاقات سیاسی امور انتظامی معاملات وفاق اور پنجاب کے معاملات پر تبادلہ خیال گورنر اور وزیراعلی نے صدر کو پنجاب حکومت کی کارکردگی سے متعلق بریفنگ دی اثاثہ جات کی ضبطگی کا معاملہ اسحاق ڈار کے دوسرے اکاؤنٹ سے 14,09,00,000 روپے پنجاب حکومت کو منتقل ضلع انتظامیہ نے فائنانس ڈپارٹمنٹ کو مراسلہ جاری کر دیا اہم عہدوں پر تقرری قومی فریضہ ہے وزیراعظم کی مرضی نہیں چلے گی ہم طے کریں گے چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار نے واضح کر دیا کمرہ عدالت میں زلفی بخاری کو ڈانٹ پلا دی آپ کسی اور کے دوست ہوں گے سپریم کورٹ کے دوست نہیں ہیں غصہ گھر چھوڑ کر آئے چیف جسٹس کا مکالمہ زلفی بخاری کی کس اہلیت کی بنیاد پر تقرری کی گئی کس کے کہنے پر سمری تیار ہوئی تمام ریکارڈ طلب چیف جسٹس نے یونائٹڈ کرسچن ہسپتال کی حالت اظہار کا نوٹس لے لیا یو سی ایچ کا بڑا نام ہوتا ہے کل 3 بجے ہسپتال کا دورہ کروں گا مسیح برادری کو یہ محسوس نہیں ہونا چاہیے کہ انہیں محروم کیا جا رہا ہے ہسپتال کو ٹھیک کیا جائے گا چیف جسٹس کے ریمارکس گریٹر اقبال پارک میں مبینہ گھوست بھرتیوں کا معاملہ 27 گھوست مالی 2 سیکیورٹی گارڈ اور 3 سویپر جالی نکلے مالی کبھی نوکری پر ہی نہیں آئے ملازمین کے اکاؤنٹ میں 216 مہینوں کی تنخواہیں ٹرانسفر کی گئیں انکوائری رپورٹ لاہور نیوز منظرعام پر لے آیا سستے گھروں کا تعمیر کا معاملہ ہے صوبہ وزیر ہاؤسنگ میاں محمود رشید کی زیر صدارت اجلاس گھر بنانے کے لیے اخوار شدہ اراضی کی 4 دیواری کی جائے اجلاس میں فیصلہ مختلف شہروں میں اراضی کا تعین ہو چکا گھروں کے نقشے پر کام کر رہے ہیں بریفنگ ہم صرف محبت کا پیغام لے کر دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کے بارے میں بول رہے ہیں لاہور کا موسم اتنی محبت اتنا خلوص اتنا پیار بالکل ایسا لگ رہا ہے ہم اپنے ملک میں ہیں میں 7 برس بعد آیا یہاں اور بہت ہی خوشی ہوئی ہمیشہ جب آتے ہیں لاہور تو بڑے اچھے لوگوں سے ملاقات ہوتی اور پھر یہی ہو رہا بہت عمدہ لوگ مل رہے ہیں بھائی قبر کا بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا مہمان نوازی کا افسوس یہ ہے کہ بہت مختصر ہے سفر لیکن ہوا تو زیادہ وقت لاہور آ کر بہت اچھا لگا ہم صرف محبت ساتھ لائے ہیں بھارتی فنکار بنے لاہور کے مہمان خاص فیض عام میلے میں شرکت کے لیے آئیں بھارتی اداکارہ شبانہ آسمی اور شاعر جاوید اختر ڈھیروں عزت اور محبت ملنے پر سرشار پاکستان اور بھارت کے درمیان مشترکہ فلم انڈسٹری کے خواہاں صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کی بھارتی جوڑی سے ملاقات گلدستہ پیش کیا ہمارے فنکاروں کو بھی بھارت میں ایسی عزت ملنی چاہیے فیاض الحسن چوہان تین روز میں ٹیکس ہدف پورا کرو ورنہ شو کاس ہوگا میٹروپولیٹن کارپوریشن نے ٹیکس انسپیکٹر سے پائے پائے کا حساب مانگ لیا 8,70,00,000 فوری جمع کرانے کا حکم سٹی ٹریفک پولیس لائسنس ایجنٹس کے خلاف ان ایکشن سٹی آفس کے باہر بیٹھے 2 لائسنس ایجنٹ گرفتار فائلیں اور ٹکٹس برآمد ملزمان تھانہ اسلام پورہ کے حوالے بابا گرو نانک کے 549 جنم دن کی تقریبات پر تیاریاں سخت سیکیورٹی روٹ تجاوزات سے پاک ہوں بہترین رہائش کے انتظامات ہوں ڈی سی لاہور کی زیر صدارت اجلاس میں ہدایات میر محمد المعروف حضرت میاں میر کا 395واں عرس مبارک 2 روزہ تقریبات کا آغاز نماز عصر کے بعد ہوگا تیاریاں مکمل صوبہ وزیر اوقاف پیر سید الحسن چادر پوشی کریں گے زائرین کی آمد کا سلسلہ بھی جاری
बाद चिड़ियाघर में पंजाब हॉकिंग क्लब के जेर एहतमाम फालकंदे पर तकरीब, स्कूल के नन्हे मुन्ने बच्चों के परिंदों का रूप धार कर शानदार परफॉर्मेंस।